बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफ ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात होगी आखिरकार जिस चीज़ का इंतज़ार था, वो नोटिफिकेशन DJISI की अपॉइंटमेंट का, वो फाइनली हो गया। इमरान खान साहब ने अभी थोड़ी देर पहले ये नोटिफिकेशन जारी किया, लेकिन इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नोटिफिकेशन तो करना था, मैं आपको पहले मेरी वीडियोस 2-3 इस पे मौजूद है और उसमें मैंने कहा था कि जनरल नदीम अंजुम साहब ही DGISI होंगे, लेकिन क्या किया है इमरान खान साहब ने वो डिस्कस करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को अपडेट करूंगा उसके हवाले से कि अंदरूनी खाना क्या चीज़ें हुई और क्या गेम खेली इमरान खान साहब ने फौज के खिलाफ। इसके साथ साथ दूसरी चीज़, तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान जो बातचीत हुई थी उसका ये था कि आज इंतज़ार था। शेख रशीद साहब ने कहा कि आज शायद वो खोल देंगे सड़कें और जो बात उनकी आपस में हुई थी, लेकिन अभी इस वक्त जो मेन GT रोड है इस्लामाबाद टू लाहौर, वो मुकम्मल तौर पर ब्लॉक है, बंद किया गया और उनके लोग बैठे हुए हैं और अब चीज़ ये नज़र आ रही है कि वो उठने वाले नहीं है। क्यों नहीं उठ रहे वो भी अभी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और शेख रशीद साहब का जो अभी मैंने टोन देखी है और जो मूड देखा है वो बहुत ख़राब है, क्योंकि जो बातें उन्होंने की है तो उससे बिल्कुल क्लियर है ये चीज़ कि अब एक दफ़ा फिर वो लोग इनकी बात नहीं मान रहे और ये सरेंडर करने के बावजूद भी वो एग्री नहीं हुए। बात करेंगे आखिर आगे जाकर दोनों इश्यूज के ऊपर, लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे कहूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बात करूंगा DJISI के नोटिफिकेशन के हवाले से। नोटिफिकेशन आखिरकार हो गया, होना था, ये नहीं हो सकता। मुझे कुछ दोस्तों ने पूछा कि शायद इसको तब्दील कर देंगे इमरान खान साहब। मैंने कहा ये सवाल ही नहीं पैदा होता, ये मैं चैलेंज के साथ बात कर रहा हूं कि ऐसा नहीं हो सकता। हाँ, उसके अंदर क्या चीजें हो सकती है वो नजर हमें आई। एक तो ये था कि जिन बूथ और ये वाली जो कहानियां थी वो बिल्कुल उसको इस्तेमाल किया, क्योंकि 15 नवंबर तक कहा गया था कि आपने इनको लेके 15 नवंबर से लेके और मतलब कुछ दिनों तक या दिसंबर के कुछ टाइम तक इसको रखना है रिटेन एज ए DGISI। उनको बोला गया था खान साहब को, तो उन्होंने उसी तरीके से नोटिफिकेशन जारी कर दिया और जो चार्ज संभालेंगे जनरल जो नदीम साहब है, जनरल नदीम साहब, तो नदीम अंजम साहब, उन्होंने चार्ज जो लेना है वो 20 नवंबर 2021 है। हालांकि 6 अक्टूबर को नोटिफिकेशन जारी किया गया ISPR की तरफ से और उसके बाद मेरे ख्याल कोई वो नहीं बनती थी, कोई तुक नहीं बनती थी कि उसको रोका जाता, क्योंकि एक इंटरनल ट्रांसफर जो है फोर्सेस का अपना एक सिस्टम होता है, अकॉर्डिंग टू दैट करते हैं। मेरे ख्याल में इसमें मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि शायद पहली दफा मुझे ऐसा मतलब फील हुआ कि यहाँ पे कम से कम एस्टेब्लिशमेंट की कोई गलती नहीं थी और ना है, लेकिन इमरान खान साहब ने जानबूझकर इसको एक डिस्प्यूट क्रिएट करने की कोशिश की और क्रिएट किया भी। इससे पहले मुलाकातें हुई, आज फिर एक बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात आर्मी चीफ और वजीर आजम इमरान खान साहब की हुई 1-on-1, और उसके बाद फिर DGISI जो फैज हमीद साहब हैं, इमरान खान साहब और आर्मी चीफ, इन तीनों की फिर वो जो उनकी मीटिंग थी उसको एक्सटेंड करके फिर तीनों उसमें बैठे और ये बात बिल्कुल क्लियर है कि फैज हमीद साहब ने इनको ये कहा है कि सर आप मान जाए और जो नोटिफिकेशन हुआ है उसके ऊपर आप अमल दरामद करा दे और खत्म करिए कहानी कि मैं जाके कोर कमांडर के तौर पे अपनी जिम्मेदारियां संभालूं। लेकिन इमरान खान साहब अपनी जिद पे कायम है, क्योंकि उनको कहा गया है कि अगर आपने इनको पहले अपॉइंट कर दिया जनरल नदीम को तो उसके बाद और फैज हमीद साहब चले गए पेशावर तो आपकी हुकूमत का जो दड़न तख्ता है वो हो जाएगा। हालांकि वो शुरू हो चुका है, बलूचिस्तान के CM ने जब इस्तीफा दिया है कल, आपको पता है इस चीज का, तो उसके बाद से ये प्रोसेस शुरू हुआ है, बलूचिस्तान से शुरू हुआ और फिर आहिस्ता आहिस्ता से ये दूसरे सूबों की तरफ और पंजाब में भी एक बहुत बड़ी तब्दीली जो है वो नजर आ रही है और हो सकता है कि आइंदा के कुछ दिनों में ये तब्दीली आप और हम देखें। इसके साथ नोटिफिकेशन हुआ
اور جو سب سے بڑی بات ہے, جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے اس نوٹیفیکیشن کی, ابھی ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے پرائم منسٹر آفس کی طرف سے, اور اس کے اندر جو بات میں نے آپ کو بتائی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ میں انٹرویو کروں گا, اس کے اندر باقاعدہ یہ لائن ڈالی گئی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے مختلف آفیسرز کے انٹرویوز کیے فار دا DGISI. کبھی نہیں ہوا یہ, اور نہ یہ ہمارا کوئی کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے پرائم منسٹر کا کہ اس کو کیا جائے, کبھی کبھی ایسا نہیں ہوا اور نہ ہوتا ہے. یا تو ہوتا ہے نا کہ جس طریقے سے آپ آرمی چیف کو اپوائنٹ کرتے ہیں, وہ آپ کا ایک جسے کہتے ہیں کہ آپ کا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, کانسٹیٹیوشن نے آپ کو اجازت دی ہوئی ہے, آپ وہ کرتے ہیں. اس کے لیے اس قسم کی کوئی چیز نہیں آتی, ایک فارمل قسم کی جسے کہتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن ہوتا ہے, آپ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ پرانا بندہ کہیں اور چلا جاتا ہے اور نیا بندہ جو بھی ہوتا ہے وہ آ کے چارج سنبھال لیتا ہے. یہاں تک بات ہوئی اس سے پہلے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور عمران خان صاحب کے درمیان. عمران خان صاحب نے ان کو کہا کہ یہ ادارے کا جو سسٹم ہے اس کو پرائم منسٹر سے ہٹا کر آرمی چیف کے انڈر کیا جائے, تو پرائم منسٹر صاحب کو بتایا گیا کہ سر ایسا ممکن نہیں ہے, پھر آپ کا جو جسے کہتے ہیں کہ یہ ادارہ آپ کے انڈر آتا ہے, ISI کا جو ادارہ ہے یہ ختم ہو جائے گا. یعنی اس طریقے سے اتنی اتنے وہ پکے یقین والے ہیں ان چیزوں کے اوپر, جو ان کو بتایا جاتا ہے کہ اس کے لیے وہ ساری چیزیں چینج کرنے کو تیار ہے, اگر نہیں ہے تو DGISI کو چینج کرنے کے لیے تیار نہیں تھے, جو اب فائنلی انہوں نے نوٹیفیکیشن کر لیا. تو ابھی جو چیز ہوئی میں آپ کو یہ ایک تو نوٹیفیکیشن تو ہو گیا, اس کے بعد جو پریس ریلیز جاری کی گئی اسپیشلی فوراً ملاقات کے بعد اور فوراً نوٹیفیکیشن کے مطلب ود ان نو ٹائم پریس ریلیز جاری کی گئی, اور اس کے اندر یہ لائن اس لیے ڈالی گئی کہ عمران خان صاحب یہ بتانا چاہتے ہیں اور اس کے جو ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں میں نے کہا تھا تو انٹرویو. حالانکہ عمران خان صاحب کو یہ بات بالکل کرسٹل کلیئر ہے کہ بھائی میں آیا کس طریقے سے ہوں, یہی لوگ مجھے لے کے آئے ہوں اور میں اب ان کے انٹرویوز کروں گا, میری بلی اور مجھے میوں والی بات میرے خیال عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کی ہے. کیا ہوا فوج کے اندر جو ایک جسے کہتے ہیں میں یہ کہوں گا کہ ایک ایگریشن پایا جاتا ہے اس حوالے سے, کیونکہ ایک چیز ہوتی ہے نا, میں نے آپ کو بتایا کہ جو پرائم منسٹر کا اختیار ہوتا ہے اس کے اوپر ان کو پسند ہو یا ناپسند ہو وہ جو بھی کرتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. میں یہاں پہ ان کا مطلب کوئی اسپوکس پرسن نہیں ہوں, لیکن میں وہ چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں جو ایک پرابلم چل پڑی ہے. بہت بڑا گیپ آیا ہے اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان, اور بار بار یہ یقین دہانی ہم جیسے لوگوں کو کرائی جا رہی ہے اور بار بار بتایا جا رہا ہے کہ جی ہم ایک پیج پہ, وہ ہم ایک پیج پہ. یعنی یہ وہ پیج ہے جس کے اوپر آپ کو بتایا گیا آج سے 3 ماہ پہلے کہ یار یہ تبدیلیاں ہونے والی ہے, اور جس میں سے مین DGISI کی تبدیلی ہوتی ہے وہ آپ سے ڈائریکٹ انٹر لنک ہوتی ہے. اس کے باوجود آپ نے اس مسئلے کو جسے کہتے ایک پورے ڈسپیوٹ کی شکل دی, اور میڈیا کے اندر حالانکہ ہمارے ہاں جو بھی کہا جائے لیکن اس طرح کی چیزیں کم مطلب اس پہ ڈسکشن ہوتی, کیونکہ ایک پروسیس ریگولر بیسس پہ چلتا ہے. کوئی میں نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا کہ کوئی پہلے DGISI نہیں تھے, مسلسل سال کے بعد 1.5 سال کے بعد یہ جو ہے یہ لوگ چینج ہوتے رہتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی خان صاحب نے اپنی جسے کہتے ہیں کہ اپنی عادت کے مطابق, جو ان کی عادت ہے کہ عام کام کو عام چیز کو انہوں نے ڈسپیوٹ کی شکل دینی ہے اور وہ دے کے چلے گئے. اب نوٹیفیکیشن کے بعد یہ والی پریس ریلیز جاری کرنا, فوج کے ساتھ ان کی جو لڑائی ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے. حالانکہ خان کو پتا ہے کہ یار یا تو یہ ہے نا کہ میاں نواز شریف جیسے تگڑے آدمی ہو جو جیل بھی کاٹ چکا ہے اور بہت ساری چیزیں کر چکا ہے, تو پھر تو میں مانتا ہوں شاید انہوں نے مطلب جس طریقے سے آپ کو پتا ہے کہ ڈان لیکس پہ انہوں نے ایک سٹینڈ لیا تھا اور اس پہ ان کی حکومت بھی چلی گئی تھی, لیکن انہوں نے لیا. اس طریقے سے آصف علی زرداری صاحب کی جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے بھی لیا, اور ان کے پرائم منسٹر جو گیلانی صاحب تھے ان کو گھر بھیجا گیا. 30 سیکنڈ کی سزا ہوئی ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے اور وہ گھر چلے گئے. لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب نے یہ ٹرائی کرنے کی کوشش کی کہ یار شہیدوں میں چلے نام آ جائے گا. ایک تو بیڈ گورننس کی وجہ سے, مس مینجمنٹ کی وجہ سے ان کو یہ تھا کہ چلو اگر یہ لوگ تھوڑا سا وہ کر لیں گے اور مطلب آپس میں کلیشز بن جائیں گے تو اس سے مجھے 2 فائدے ہو جائیں گے. ایک تو یہ کہ میری حکومت اگر اس طریقے سے جاتی ہے تو میں کہوں گا یار دیکھو میری حکومت کو ان لوگوں نے ہٹایا تو ان کو مزید گندا کر لوں گا, ان کے اوپر مزید پریشر میں ڈال لوں گا. ایک بات تو یہ انہوں نے کر لی. دوسری بات
कल अवाम के पास जाऊंगा, अवाम से कहूंगा देखें मैं तो आपके लिए दूध और शहद की नहरें में खोद रहा था, उस पे काम शुरू था, मैं खुद भी लगा हुआ था कोदाल लेके, लेकिन क्या करूं कि इन लोगों ने मुझे इस तरीके से हटाकर वो दूध और शहद की नहरें जो है ना वो अधूरी रह गई है। तो ये इस चीजों एक तीर से कई शिकार करने की इमरान खान साहब ने कोशिश की और काफी हद तक नाकामी मैं कहूंगा कि हुई है, लेकिन जो क्लैश था वो शुरू हुआ है और इसका रिजल्ट कब आता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेरे ख्याल में अभी तो मैं नहीं कहूंगा कि अभी कोई हफ्ता 10 दिनों में, लेकिन इन फ्यूचर इसका रिजल्ट हमें मिल सकता है मुख्तलिफ तरीकों से, क्योंकि बहुत सारी चीजें इमरान खान साहब के मुखालिफ जो है वो पड़ी हुई हैं और वो जैसे जैसे ये लोग करते हैं, तो एक तो टीएलपी उस पर मैं भी बात करूंगा, एक तो वो है आप उसको मतलब उठा सकते हैं। सेकेंडली आपके मुख्तलिफ केसेस ऐसे हैं कि उसको थोड़ा सा ना मतलब साइड पे रखा गया। जैसे ही अब ये चीज शुरू हुई है तो आहिस्ता आहिस्ता से उसमें से मिट्टी धूल हटाकर और उसको फ्रंट पे लाया जाएगा। तो ये चीजें होनी है और इमरान खान साहब ने इसलिए कोशिश की कि यार मेरे नाम से मतलब $176 का डॉलर, पेट्रोल, ये वो सब कुछ मतलब इस तरीके से जा रहा है कि ऐसा मतलब लिताड़ा है पाकिस्तान की इकोनॉमी को, पाकिस्तान के हालात को, कि शायद ही मैं कहता हूं कि कोई माई का लाल ऐसा कर सकता हो जो इमरान खान ने पाकिस्तान और हम लोगों के साथ किया। आता हूं टीएलपी के हवाले से। टीएलपी ने यह खबर आई है कि टीएलपी अपनी उस बात पे डटी हुई है कि फ्रांस के एम्बेसडर को यहां से एक्सपेल किया जाए, मतलब जिसे कहते हैं कि वापस भेजा जाए अपने मुल्क में उनके, और सेकेंडली उनकी एम्बेसी यहां से परमानेंट बेसिस पे खत्म कर दी जाए, विच इज नॉट पॉसिबल। शेख रशीद साहब ने कहा कि भाई हम इस पोजीशन में नहीं है कि हम ये सारी चीजें कर सकें, क्योंकि सिर्फ फ्रांस नहीं है, फ्रांस पूरे यूरोपीय यूनियन को हेड करता है। अगर आप एक फ्रांस के साथ पंगा लेते तो इसका मतलब है कि आप 28 कंट्रीज को ललकार रहे हैं, और हम इस वक्त इस पोजीशन में नहीं कि एक छोटे से मुल्क को भी हम इस तरीके से कर सकें। और ये बात मेरे ख्याल में हकीकत पर मबनी भी है और ऐसा होना भी चाहिए। लेकिन जो जिस तरीके से वो बड़े मतलब जिसे कहते हैं कि बड़े मासूमाना अंदाज में ये बातें कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हम उनकी मिन्नतें कर रहे हैं, उनके पाँव पकड़ लें। सर स्टेट का काम ये होता है कि वो बिल्कुल अपने लोगों के लिए भाग दौड़ और मुश्किल और हालात उनके बेहतर करता है, लेकिन जब कोई इस तरीके से आता है कि आपको कहते हैं कि यार फॉरेन पॉलिसी आप मेरी मर्जी से बनाओगे, तो मेरे ख्याल में उसके साथ फिर सख्ती से निपटा जाता है। बाकी उनके अगर कोई चीजें ऐसी हैं, मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी है। वही बात फिर करूंगा कि हमारे यहाँ रिलीजन का जो चूरन है वो बेचने का बड़ा रिवाज है, उसको बड़ा आसानी से, क्योंकि मार्केट में सबसे आसानी से अगर कोई चीज बिकती है तो वो है आपका यानी मजहब का चूरन। और शेख रशीद साहब ने कहा भी कि देखें मैंने तो पिछली हुकूमतों में भी जो खत्म नबूवत है और नामूस रिसालत है और इसके ऊपर मैंने ऐसे ऐसे मतलब कारनामे सरअंजाम दिए हुए हैं कि शायद ही कोई इसकी मिसाल नहीं मिलती। मैं आपको पिछले वीडियोज में भी बता चुका हूं कि यार मजहब के चूरन को ये बेचने के अलावा इनको कुछ और आता नहीं है। भाई एक चीज है, एक मुल्क है, एक सिस्टम है, उसको आप चलने दें। ये आपका राइट नहीं है कि मैं कहूं कि यार फिर तो चाइना के एम्बेसडर को भी जाना चाहिए। अगर आप इतने बड़े मतलब कहते हो कि यार आप नामूस है, कुरान का नामूस और पैगंबर इस्लाम का नामूस और बाकी चीजों का अगर नामूस है, तो फिर आप चाइनीज एम्बेसडर को भी प्रायोरिटी पे भी उनको कहें कि आप यही भाई निकले यहां से और बीजिंग पहुंचे, ठीक है। लेकिन वहां पे आपका ना इस्लाम ना कुछ और आता है। यहां पे मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी मैं आपको बता चुका हूं कि ऐसा एक चीज एक अगर सिंगल बंदा उसको करता है तो आप उसको कैसे ये कह सकते हो कि भाई ये पूरे मुल्क के ऊपर आप अप्लाई करते हो। मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि हम अपने मुल्क में क्या कुछ नहीं करते दूसरे रिलीजन के लोगों के साथ। उनको अपनी मर्जी के मुताबिक उनकी इबादत करने से हम को मतलब करते हैं, तंग करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि हर कोई करता है, हर कोई नहीं करता, ये मैं बिल्कुल हल्फन कहता हूं कि हर कोई नहीं करता, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं कि जो करते हैं और इस चक्कर में लगे होते कि किसी तरीके से इनको हम मुसलमान कर दे, जो बिल्कुल गलत है। भाई आप मुसलमान है, अगर उसको मुसलमान होना है वो पढ़ लेगा रिलीजन, अगर उसको खुद चाहता है कि मैंने हाँ मुसलमान होना है तो चला जाएगा कहीं पे भी, मतलब कलमा पढ़ लेगा और मुसलमान उसको अगर ये रिलीजन अच्छा लगता है तो वो कर लेगा अपनी मर्जी से, और होना भी ऐसा चाहिए। लेकिन आप उसको जब मजबूर करते हैं, तंग इतना करते हैं कि यार वो कहें कि बस किसी तरीके से जो है वो आपके, पहले इस रिलीजन के अंदर बहुत सारे लोग हैं, हमें मेरे ख्याल में इंसानों की कमी शायद नजर आ रही। मुसलमान बहुत सारे हैं, मुझे नहीं लगता कि 1.5-2 अरब कोई कम लोग होते हैं, तकरीबन ऑलमोस्ट कोई 1/3 पॉपुलेशन बनती है दुनिया की। लेकिन
باقی چیزیں ان کی کیا ہے وہ اصل میرے خیال میں میٹر کرتی ہے. اگر وہ بہتر ہو جائے تو یہ میرے خیال میں بہت ہے. شاید ہی ہمیں کسی اور کی ضرورت ہے. ٹی ایل پی نے سڑک کو بند کر کے رکھا ہوا مین جی ٹی روڈ کو لاہور اسلام آباد کے درمیان. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ان کے جو دھرنے ہیں نومبر 2017 سے لے کر ابھی 2021 تک یہ چھٹا ان کا جو سکس سیٹنگ ہے ٹی ایل پی کی, اور ہر دفعہ انہوں نے ہمیشہ سے حکومت کو بلیک میل کیا, اور حکومت نے بہت حد تک میں کہتا ہوں, اور اسپیشلی اس حکومت نے زبردست قسم کا سرنڈر کر کے دیا ہوا ہے. اور اس کی وجہ سے آسیہ بی بی کا کیس ہو, جب اس کو بریت مل گئی سپریم کورٹ آف پاکستان سے, اس کے اوپر بھی انہوں نے پورا رولا ڈالا ہوا تھا. حالانکہ جب سپریم کورٹ نے اس کو بری کر دیا, کیا آپ کے لیے سپریم کورٹ اپنے فیصلے چینج کرے گی؟ نہیں تھا اس کے اوپر کوئی ثبوت, اس کو رہائی ملنی تھی, اور بہت اچھی رہائی اس کو میں کہتا ہوں ملی ہوئی, اور شکر ہے کہ وہ اچھی زندگی اب جو ہے وہ گزار رہی ہے. شیخ رشید صاحب نے کہا کہ ملک کے حالات خراب ہیں. شیخ صاحب ملک کے حالات خراب ہیں, اور مجھے لگتا ایسے کہ خدا نخواستہ مزید خراب ہوں گے. ایک آپ کی حکومت کا کارنامہ, اور دوسرے پھر جب اس طرح کے لوگ آ جاتے ہیں اور لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں, حکومتوں کو بلیک میل کرتے ہیں, اور حکومت بھی ایسی حکومت کے مطلب جسے کہتے ہیں کہ وہ پھر ایسا لگتا ہے کہ کوئی بنانا ریپبلک کی حکومت, تو پھر آپ کے لیے مسائل بڑھتے ہیں. تیسری چیز ایف اے ٹی ایف یا اس کے جو ممبر ممالک ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. فورتھ ون, ابھی ہمارے ملک کے اندر کچھ مطلب نیکسٹ منتھ غالباً یا دسمبر میں فورن منسٹر جتنے بھی اسلامک کنٹریز ہیں ان کے فورن منسٹر کی ایک بہت امپورٹنٹ کانفرنس ہونے والی ہے. ان سب کی نظریں ان چیزوں پہ لگی ہوتی ہیں, وہ دیکھتے ہیں ان چیزوں کو, اور وہ دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ حکومت کتنی مضبوط ہے اور کتنی کیپیبل ہے اس طرح کی چیزوں کی. اگر آپ اس طرح کی چیزوں سے بلیک میل ہونا شروع ہو گئے تو اس کا تو مطلب یہ ہے کہ پھر حکومت, یہ جو ریلیجن کے غنڈے ہیں, پھر یہی لوگ چلا رہے ہیں. آپ کو کیا ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو آ کے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں بھی بٹھا دیں, ان کو پریزیڈنٹ ہاؤس میں بھی بٹھا دیں, فورن پالیسی بھی ان کو دے دیں. ان کے جو والد محترم صاحب تھے خادم حسین رضوی صاحب, وہ بھی یہ کہتے تھے میں تھے وطنی کون سا وہ غزنوی اور پتنی بابر اور جو مختلف میزائلوں کے ہمارے نام ہیں, وہ ماروں گا تو یہ دیکھتا ہوں یہ کس طریقے سے پیسے مانگتے ہیں. یعنی دنیا جو ہم لون لیا ہوا ہے ہم نے لوگوں سے, کہتے ہیں میں دیکھتا ہوں کہ کس طریقے سے ہم سے یہ پیسے واپس مانگتے ہیں. تو اس طرح کی مطلب مینٹلٹی کے لوگ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھائی شاید ہر مسئلہ جو ہے نا ایٹم بم کے ذریعے حل ہوگا. حالانکہ ایٹم بم کے ذریعے آج تک جب سے ہم نے یہ ایٹم بم بنایا ہوا ہے, مجھے تو نہیں لگتا کہ ہمارا کوئی ایک مسئلہ, شاید ہمارے مسائل بڑے ضرور ہوں گے, مسئلہ ہمارا کوئی سارٹ آؤٹ نہیں ہوا. اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ ہم شاید نیچے کی طرف گئے ایٹم بم کے ساتھ, نہ کہ ہم اوپر کی طرف گئے ہوئے. تو اس ایٹم بم اور اس میزائل کا جو ہمارے مولانا صاحب فرمایا کرتے تھے, ان کے مولانا سعد رضوی کے فادر, تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ بھئی ہم اس طریقے سے کر, تو وہ اس طریقے کی ذہنیت اور اس طریقے کے لوگ اس کے فالوورز ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی یار یہ کیا چیز ہے, فرانس کی ایسا مطلب کر دو, برطانیہ کو ویسا کر دو, ناروے کو اس طرح کر دو, ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دو, ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دو. مطلب دنیا تھوڑی اس طریقے سے دیکھتی ہے اور اس طریقے سے چلتی ہے. تو یہ حکومت کے لیے دو فرنٹ کے اوپر, کیونکہ ایک تو انہوں نے پنڈی کے ساتھ پنگا لیا ہے, وہ میں نے آپ کو کلیئر کٹ بتایا, ان کے ہاتھوں بنی ہوئی حکومت اب ان کو مطلب ان کی بلی ان کو میو میو کر رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری چیز یہ والی چیز جو ابھی ٹی ایل پی شیخ رشید صاحب پہلے بڑے کانفیڈنٹ تھے 2 دن پہلے 3 دن پہلے, لیکن آج ان کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ بالکل ڈاؤن ہے. اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی یہ لوگ نہیں اٹھنے والے. یہ شاید مجھے لگتا ایسا ہے کہ یہ فیض آباد اور اسلام آباد کی طرف اپنا جو مارچ ہے کل نہیں تو پرسوں یہ لازمی جو ہے اس کو پھر دوبارہ سے شروع کریں گے. اور یہ آئیں گے, ان کے 2 جو مطالبے ہیں, ایک تو سعد رضوی کے اوپر تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سعد رضوی کو بھی چھوڑ دینا اور آپ کے جتنے بھی مقدمات ہیں سب کے سب ہم نے ختم کر دینے. یہ دیکھیں کہ پھر رول آف لا کو آپ جب فالو نہیں کرتے اور اس طریقے سے آپ لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر آپ ایف اے ٹی ایف سے کہتے ہو کہ بھائی آپ ہمیں گرے لسٹ میں کیوں رکھتے ہو. جب آپ کی وہ یہ چیزیں دیکھتے تو کہتے ہیں بیٹا آپ اگر یہ کرو گے اور پھر کہو گے کہ ہمیں گرے لسٹ سے نکال دو تو یہ ممکن نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں دنیا کی نظریں اس کے اوپر ہیں, لیکن حکومت اس کو کسی اور طریقے سے شاید دیکھ رہی ہے, کسی اور آنکھ سے شاید دیکھ رہی ہے. مذہب کے کارڈز کے طور پہ اس کو کھیلا جا رہا ہوتا ہے. اور افسوس کے ساتھ کہ ہمارے ملک میں یہ بکنے والی سب سے موسٹ سیلیبل کوموڈیٹی یا آئٹم ہوتا ہے, تو اس لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور کہتے ہیں یار مطلب پیغمبر اسلام کی ناموس اور یہ ساری چیزیں. حالانکہ میں کہتا ہوں کہ اس کی عزت کسی کو مجال نہیں کہ اس کی عزت کم کر لے, کیونکہ ہمارا تو ایمان اس چیز پہ ہے کہ ذلت اور عزت خدا دیتا ہے.
وہ تو ذل من تشاء وہ تو عز من تشاء. جب قرآن میں یہ چیز ہمیں ہمارے سامنے ظاہر ہے تو ہم کیوں مطلب اس چیز کے پیچھے پڑے ہوئے کہ کوئی ہماری ہستیوں کی عزت کم کر لے گا. ہمیں دوسروں کی بھی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اور ہاں پھر ہم یہی ایکسپیکٹ کریں گے کہ دوسرے بھی ہمارے جو بڑی ہستیاں ہیں ہمارے ریلیجن کی ان کا رسپیکٹ کریں, اور کریں گے بھی. لیکن ہم پہلے خود بھی اس چیز کو فالو کریں, کسی کے جسے کہتے ہیں کہ کسی کے خداؤں کو گالیاں نہ دیں, تو پھر ہمارے والوں کو بھی نہیں پڑے گی. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. تو ان ساری چیزوں کو ہمیں جانا پڑے گا. ویڈیوز آج کل کیونکہ لمبی ہو جاتی ہے, ٹاپک ایسے ہیں کہ چیزیں ویڈیوز لمبی ہو رہی ہے, لیکن خیر کوشش کروں گا کہ آئندہ اس کو چھوٹا رکھے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. ٹیک کیئر اینڈ بائے.